बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बात करेंगे वज़ीर आला KPK को दिए गए पंजाब हुकूमत के जवाब की और नून लीग की जानिब से मौलाना फजल रहमान को दिए गए मशवरे की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस बाबर सत्तार की अमरीकी नेशनलिटी और उनके वहाँ मौजूद असासों की। तो नाज़रीन, जैसे कि आपको मालूम है, कुछ अर्सा कबल, बल्कि कुछ अर्सा कबल क्या, PTI की मुखालफिन के ख़िलाफ़ जो लैंग्वेज है वो तो सबको मालूम ही है कि गालम गलौज से नीचे कोई बात कभी हुई ही नहीं, टॉप क़यादत से लेकर और निचले लेवल तक। ज़ाहिर है जो टॉप क़यादत का रवैया होता है, बॉस का रवैया होता है, वही नीचे तक सराहियत करता है, उसका ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट आता है। तो ख़ान साहब ने अपने कारकुनों को सिखाया ही ये गाली देना और नफ़रत करना और मुफाहमत ना करना, तोड़ फोड़, हंगामा आराई, चढ़ाई। और इस चढ़ाई का एक बार फिर ऐलान हुआ है कि इस्लामाबाद पे चढ़ाई की जाएगी, किसी से बातचीत नहीं होगी। बातचीत की जहाँ तक बात है तो ये रिकॉर्ड का हिस्सा है कि कुछ माह पहले ख़ान साहब ने ये ऐलान किया बाकायदा, और उनके लोगों ने कहा कि हम मुल्क की खातिर सबके साथ बैठने को तैयार हैं। और वो मुल्क की खातिर जितना बैठा जाता है वो सबको पता है, वो खातिर अपनी होती है। बहरहाल उनके इस लचक और आगे बढ़ने के बावजूद और इस बयान के बावजूद जब किसी ने उन्हें दरख्वार एतना नहीं समझा, ना आर्मी चीफ ने लिफ्ट कराई और ना सियासतदानों ने, ना उन लोगों ने जो इस वक्त हुकूमत में मौजूद है, सिर्फ इसलिए लिफ्ट नहीं कराई कि वो समझते हैं कि इस वक्त ये बयान के मुल्क की खातिर में सबके साथ बैठने को तैयार हूँ, तो वो किसकी बात कर रहे हैं? वो सियासतदानों की बात फिर भी नहीं कर रहे, वो बैठने के लिए तैयार हुए हैं उस अदारे के साथ, और वो कहते हैं कि मैं सिर्फ उस अदारे ही के साथ बात करूँगा। तो सियासतदान भी कहते हैं कि फिर ठीक है, जाओ करो। लेकिन जब उधर से भी कोई जवाब ना आया और इन्होंने भी मुँह ना लगाया, तो फिर एक नया बयानिया अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए जारी किया गया कि ख़ान साहब को तो बहुत पेशकशें हो रही हैं, लेकिन ख़ान साहब बात करने पर आमादा नहीं है, वो कोई किसी से मुज़ाकरात नहीं चाहते। और जो पार्टी की सेकंड लाइन क़यादत है ख़ान साहब के बाद, जिसमें गौहर अयूब, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब और अलीमा ख़ान शामिल हैं। अलीमा ख़ान ख़ुद साख्ता क़यादत हैं, उनका पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं। उनका सिर्फ पार्टी से ताल्लुक़ इतना है कि वो इमरान ख़ान की बहन है, जो ये दावे करती फिर रही हैं कि इमरान ख़ान को बहुत ज़्यादा ऑफ़र्स आ रही हैं मुज़ाकरात की। लेकिन जो पार्टी चेयरमैन है, ज़ाहिर है ऑफिशियल स्टेटमेंट तो पार्टी का जो चेयरमैन उसका होगा, उसका कहना है कि इमरान ख़ान को ना फौज से ना सियासतदानों से कहीं से मुज़ाकरात की कोई दावत नहीं मिली। फ्रस्ट्रेशन का ये आलम है कि वज़ीर आला पंजाब, जिन्होंने काम करना अपने बाप से सीखा, अपने चाचा से सीखा, और उन्होंने लाहौर को किसी भी दुनिया के तरक्की याफ्ता तरीन शहर के हम पल्ला बना दिया, उन्होंने जब काम करना शुरू किए तो जो KPK का रिवाज है और जो PTI की रिवायत है, काम ना करना और गालियाँ देना, उन्होंने मरीम नवाज़ को गालम गलौज शुरू कर दी। और एक मरीम नवाज़ जिसने पास आउट होने वाली पुलिस कांस्टेबल्स के साथ इजहार यकजहती के लिए उनका यूनिफॉर्म पहन के उनकी परेड में शामिल हुई, उस यूनिफॉर्म के पहनने को इन्होंने ऐसा इशू बना दिया जैसे मुल्क का वाहिद मसला यही है कि मरीम नवाज़ क्या पहनेंगी और क्या नहीं पहनेंगी। गुज़िश्ता रोज़ इस रवैये का जवाब देते हुए वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी ने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया कि गालम गलौज का कल्चर अब हम मज़ीद नहीं चलने देंगे। हम गालम गलौज के जवाब में गाली तो नहीं दे सकते, लेकिन हम गालम गलौज का जवाब अपनी कारकर्दगी से देंगे, और ये कारकर्दगी के जवाब में अपने अवाम को सिर्फ गालियाँ ही देंगे। उनसे सवाल एक ये भी किया गया कि मौलाना फजल रहमान ने भी एहतजाज का ऐलान किया है, तो उन्होंने कहा कि मौलाना की तो हम बहुत कदर करते हैं, बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं, और हमारी ख्वाहिश थी कि वो पार्लियामेंट में आते। वो अगर पार्लियामेंट में नहीं आए तो उनके साथ धांधली KPK में हुई है, उन्हें एहतजाज KPK में बैठ कर करना चाहिए, मरकज़ में वो क्यों एहतजाज करना चाहते हैं? नाज़रीन,
ایک ایشو اور بھی منظر عام پہ آیا، اور وہ یہ تھا کہ جو جن 6 ججز نے خط لکھا ہے ان میں سے ایک جج بابر ستار، ان کے اثاثے ظاہر ہوئے ہیں، جو خفیہ اثاثے ملے ہیں، جو امریکہ میں ان کے بچوں کے نام، ان کی بیوی کے نام، ان کی جائیدادیں وہاں ہیں، ان کے بزنس وہاں ہیں، اور وہ نیشنلٹی ہولڈر ہیں، امریکہ کے گرین کارڈ ہولڈر ہیں۔ یہ جب صورتحال منظر عام پہ آئی تو ناظرین میں آپ کو پہلے ماضی میں ایک یہ بتاتا چلوں کہ جسٹس ثاقب نثار نے اس وقت جب عمران خان وزیر اعظم نہیں تھے اور وزیر اعظم نواز شریف تھے، تو بڑا دبنگ یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو فارن نیشنلز ہیں ان کو، یا جن کی ڈیول نیشنلٹی ہے، ان کی سرکاری ملازمتیں نہیں ہونی چاہیے۔ جن کی میں معذرت خواہ یہ افتخار چودھری صاحب کے دور میں یہ فیصلہ آیا تھا کہ وہ ان کو سرکار میں اہم عہدے نہیں ملنے چاہیے، کیونکہ جو ڈیول نیشنل ہے اس کا انٹرسٹ نہیں پاکستان میں ہوتا، اور وہ پاکستان کے ساتھ جو کرنا چاہے کر سکتا ہے، اور کر کے یہاں سے روانہ ہو سکتا ہے، کیونکہ جو دوسرے ملک کا نیشنل ہوتا ہے وہ اس ملک کے آئین قانون یا وزیر اعظم یا ملکہ سے وفاداری کا حلف اٹھاتا ہے۔ اور بڑی ایک کمپین چلی اور ایک لسٹیں منگوائی گئیں، اور جو ڈیول نیشنل تھے بیوروکریسی میں ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوئیں۔ لیکن بعد میں جب عمران خان کی حکومت آئی تو ثاقب نثار نے زلفی بخاری کے کیس میں یہ کہا کہ اگر کسی ڈیول نیشنل سے اس کی کوئی رائے لی جا رہی ہے یا اس کے مشورے سے مستفید ہوا جا رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ ظاہر ہے یہ قانون موم کی وہ ناگ ہے جس کو جس طرف چاہیں آپ موڑ سکتے ہیں، اور وہ ججز جس کی فیور میں چاہیں اس کی طرف موڑ دیتے ہیں، جس کی مخالفت کرنا چاہیں اس کے خلاف اس کا رخ کر دیتے ہیں۔ تو یہ پاکستان سے یہ المیہ پاکستانی کی عدالتوں کا ہمیشہ سے ہے جو چلا آ رہا ہے۔ اور اب جب خط لکھا 6 ججز نے کہ ہمارے کام میں مداخلت ہو رہی ہے اور ہم پر دباؤ ہے فیصلے کرنے کے لیے، اس کے بعد ظاہر ہے کوئی ریئیکشن بھی آئی ہوں گی یہ، لیکن حقائق پر مبنی تفصیلات سامنے، حقائق پر مبنی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خود آپ بابر ستار صاحب نے یہ ایڈمٹ کیا کہ ان کے اثاثے ہیں، ان کے بچوں کے اثاثے ہیں اور کاروبار ہیں، لیکن وہ جج بننے سے پہلے کے ہیں امریکہ میں، اور جج بننے کے بعد ان کے بچوں نے پاکستان میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ بھائی وہ تو ظاہر کریں گے، جب آپ جج بن گئے تو آپ کے تو 500 گھی میں اور سر کڑائی میں آ گیا، اب تو وہ پاکستان میں پروٹوکول انجوائے کریں گے، بزنس وہاں ان کے سیٹلڈ ہیں، وہ چل رہے ہیں، اور جب یہاں سے فارغ ہوں گے تو پھر وہاں جا کے اپنا بزنس سنبھال لیں گے دوبارہ سے۔ اور جو نیشنلٹی کے بارے میں کہتے ہیں کہ عذر گناہ بدتر از گناہ، نیشنلٹی کے بارے میں فاروق ستار صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے جج بنتے ہوئے چیف جسٹس کو بتا دیا تھا کہ میں گرین کارڈ ہولڈر ہوں، تو اگر اس کے باوجود چیف جسٹس نے آپ کو جج بنا دیا تو وہ کوئی جواز نہیں ہے کہ آپ اس سے الزام سے بری الذمہ ہو گئے، بلکہ وہ جج صاحب کے خلاف بھی مواخذہ ہونا چاہیے اس بات کا کہ یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ ایک شخص ڈیول نیشنل ہے، اسے آپ پاکستان کا اتنا اعلیٰ منصب سونپ رہے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ ایک ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ وہ گرین کارڈ ہولڈر ہیں، ان کے بچوں کے اور ان کے اثاثے امریکہ میں، اور ان کا بزنس امریکہ میں، ان کے انٹرسٹ امریکہ میں۔ اس موقع سے میں فائدہ اٹھاتے ہوئے ناظرین یہ ضرور اپنی رائے گوش گزار کرتا چلوں کہ ایک یہ بابر ستار صاحب ہی نہیں، ہمارے ملک کی جتنی بھی اشرافیہ ہے، ٹاپ لیڈرشپ ہے، یا ٹاپ بیوروکریسی ہے، یا ٹاپ ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ ہے، ان سب کے اثاثے، کاروبار، سٹیک، نیشنلٹیاں امریکہ میں، برطانیہ میں، کینیڈا میں، یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی اس بلاک کے اگینسٹ جا ہی نہیں سکتے۔ جو ہم عوام یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ یہ ہو گیا تو وہ ہو جائے گا، چائنا کے ساتھ وہ ہو گیا تو یوں ہو جائے گا، وہ چائنا کے ساتھ یوں یا وہ ہونے ہی نہیں دیں گے، اور اس کا ثبوت آپ کے سامنے ہے کہ جو انہوں نے سی پیک کے ساتھ کیا۔ ظاہر ہے جس کے جہاں بچے ہیں، جہاں بزنس ہے، جہاں انٹرسٹ ہے، وہ انہی کے مفادات کا تحفظ کرے گا، آپ کے مفادات کا تحفظ نہیں کرے گا۔ ضرور سوچیے اور فیصلہ کیجئے کہ مستقبل میں کیا کرنا ہے اور عوام کو کیا لائے عمل اختیار کرنا ہے اپنے اس ملک کو ان حقیقی معنوں میں آزادی دلانے کے لیے۔ اجازت دیجیے راشد حبیب کو، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جو ہی کوئی مزید اپڈیٹس آتی ہیں اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔